جتنے لوگ یہاں پہ حاضر ہیں مولا آج آپ کے جد مولا حسین کے ولادت کی تاریخ ہے مولا اے مولا ہم تمام کو صدقہ امام حسین عطا فرما دے سرکار ہم تمام لوگوں کی تمام دلی جائز تمناؤں کو پوری فرما دے مولا مولا امام حسین کا صدقہ عطا فرما دے سرکار سرکار آپ کے در دولت پہ کھڑے ہو کر مولا ہم لوگ امام حسین کا صدقہ مانگ رہے ہیں سرکار مولا امام حسین کا صدقہ عطا فرما دے سرکار مولا ہم تمام کی تمام مشکلات کو حل فرما دے سرکار مولا ہم تمام کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے مولا مولا ہماری جو بہنیں مولا بے اولاد کھڑی ہیں مولا جناب علی اصغر علیہ السلام کے صدقے میں مولا ہم تمام ماؤں کی سونی گود کو آباد فرما دے مولا اے مولا ہماری جو بہنیں بن بیاہی گھر میں بیٹھی ہیں مولا پروردگار عالم اے مولا ان تمام کو مولا جناب شہزادی صغرا سلام اللہ علیہا کے صدقے میں مولا ان کے لیے غیب سے اے مولا یہاں جتنے لوگ حاضر ہیں مولا جن کے دل میں جو جائز تمنائیں ہیں حضور سرکار عالم فنا مولا امام حسین علیہ السلام کے صدقے میں مولا سب کے دلی جائز تمناؤں کو پوری فرما دے خدایا بحق بنی فاطمہ کے بر قول ایمہ قدم فاطمہ اگر دعوتم رد کنی در قبول منو دست دامان آلے منو دست دامان آل رسول لی خمسة اتفی بها حضر وبا الحاتمة المصطفى والمرتضى وهما والفاطمة لی خمسة اتفی بها حضر وبا الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة لی خمسة اتفی بها حضر وبا الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأزواجه وذرياته شهداء محبت ہی اولیاء طریق دہی اجمائی برحمت کا یا رب الرحمین بھاگ کے یا وارث حق وارث حق وارث حق وارث حق وارث حیدری یا علی اس کو جو مانگنا ہے مانگ دے مراد سب کو ملے گا